अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। पाकिस्तान ने कश्मीर के ऊपर अपने मुसल्लम मौक़िफ़ से डिविएशन इख्तियार की और ये काम प्राइम मिनिस्टर इमरान ख़ान ने कोटली के मुकाम पर अपने एक अवामी इज्तिमा से किया, जो उन्होंने यौम यकजहती कश्मीर यानी कि 5 फरवरी के हवाले से किया था। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है कि प्राइम मिनिस्टर को ना तो शायद ये कोई बताने वाला है, ना कोई ये बात समझाने वाला है कि बिला सोचे समझे कोई भी बात कर देने के क्या असरात होते हैं, और ख़ास तौर पर उस मौके पर जब आपके पास पाकिस्तान का सबसे बड़ा मनसब हो, यानी आप मुल्क के वज़ीर आज़म हों और बग़ैर सोचे समझे आपके दिल में जो भी आए आप वो बोल दें, और इस बात को सोचे समझे बग़ैर कि नताइज क्या होंगे। आप एक तकरीर कर रहे हैं, आप जा रहे हैं आज़ाद कश्मीर और कश्मीरियों के साथ यकजहती का इजहार करने, और वहाँ पर जाके आपने कश्मीर के लिए थर्ड ऑप्शन की बात कर दी। आपको कोई बताने वाला नहीं है, आपको कोई समझाने वाला नहीं है कि पाकिस्तान का इसके ऊपर स्टैंड क्या है। पाकिस्तान ने यूएनओ की रेजोल्यूशंस इसके ऊपर मौजूद हैं, पाकिस्तान के 2 तरफ़ा मुआहदे मौजूद हैं इंडिया के साथ, और ऐसी सूरत में जब इंडिया एक बहुत ज़्यादा हाइप क्रिएट कर चुका है कश्मीर के हवाले से, 5 अगस्त के फ़ैसले हैं, उसके बाद आर्टिकल 370 को मनसूख करना है, ऐसे इक़दामात, और ख़ास तौर पर जब मकबूजा कश्मीर के अंदर एक तवील अरसे से लॉकडाउन लगा हुआ है, ऐसे मौक़ों पर आपका ये कह देना कि कश्मीर के लिए हम एक थर्ड ऑप्शन यानी कि आज़ाद उसको करने के लिए तैयार हैं, तो ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान एक चीज़ प्लेट में रख कर इंडिया को पेश करते। और वजह उसकी ये है कि आपका केस कहाँ पे जाएगा, किस तरीके से आप अब आलमी फोरम्स के ऊपर ये अपना मुकदमा लड़ेंगे। आपने पूरे के पूरे इशू को इस तरीके से स्कैंडलाइज कर दिया, इसको इस तरीके से कॉर्नराइज कर दिया कि अब वहाँ से दोबारा उसको उठाना और फिर उसके लिए ये बात करना पाकिस्तान के फ़ॉरेन ऑफिस के लिए किस हद तक मुश्किल हो जाएगा कि मसले कश्मीर को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल किया जाए। आप ताने देते हैं लोगों को कि नवाज शरीफ लंदन अमेरिका गए और ओबामा के साथ बैठे, जेब में से पर्ची निकाल ली, उसको पढ़ना शुरू कर दिया। तो भाई पर्ची निकाल के पढ़ा तो कम से कम सही तो पढ़ा, पाकिस्तान का केस तो लड़ा। और आपने बग़ैर पर्ची निकाल के बोला, और जो बोला और इस कदर फजूल बोला कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। और अब दफ्तर ख़ारजा को इसके ऊपर बयान पे बयान, वजाहती बयान जारी करने पड़ रहे हैं। तो ऐसी नौबत क्यों आती है? अब वजारत ख़ारजा से पूरा इंटरनेशनल मीडिया वजारत ख़ारजा से सवाल कर रहा है कि क्या आपने पाकिस्तान के कश्मीर के ऊपर जो असूली मौक़िफ़ है उससे पीछे हट गए हैं। और दफ्तर ख़ारजा हर एक को फ़ोन पर जवाब और रद्द-ए-अमल देते तंग आ गया, और उसके बाद उसने एक ऑफिशियल हैंड आउट जारी करना पड़ा कि नहीं जनाब, दफ्तर ख़ारजा अपने इस मौक़िफ़ पर कायम है। अगर दफ्तर ख़ारजा अपने मौक़िफ़ पर कायम है तो प्राइम मिनिस्टर को किसने इस बात की ब्रीफिंग दी कि आप कोटली में जाएं और वहाँ पर जाकर थर्ड ऑप्शन की बात कर दें, कि कश्मीर को आज़ाद करने की बात कर दें, प्लेबिसाइट से बैकआउट कर जाएं? इसका मतलब तो यही है ना कि अगर आपने इसको आज़ादी देनी तो प्लेबिसाइट से, यानी कि हक़ खुद इरादियत के जो पाकिस्तान का दरीना मुतालबा है, आपने उससे पीछे हट गए। और दिन का इंतखाब इस कदर बुरा है जिसकी इंतहा कोई नहीं। इसके बाद आपने एक तरफ तो आपने ये बात कर दी, दूसरी जानिब आपने मोदी से कह दिया कि मैं तुम्हारे साथ बातचीत करने को भी तैयार हूँ, लेकिन ये 2 काम तुम कर दो और उसके बाद मैं तुम्हारे लिए तैयार हूँ। 2 काम कौन से? एक वो 5 अगस्त और ये जो है आर्टिकल 370 की मनसूखी, इसको वापस ले लो, हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं। बातचीत करने के लिए तैयार हैं, बिल्कुल तैयार हैं, लेकिन आपका जो एक प्रिंसिपल स्टैंड है उससे वापस लेना। मेरा नहीं ख्याल कि प्राइम मिनिस्टर किसी भी चीज़ से पहले ज़रा सा सोचते हैं, ज़रा सा गौर करते हैं कि हमारे इस जो बात मैं कर रहा हूँ उसके नताइज क्या निकलेंगे। और यही वो अलमिया है जो इमरान ख़ान के साथ मुसलसल चल रहा है। जब वो अपोजिशन में थे तब भी ऐसी ही बातें किया करते थे। पेट्रोल की कीमत बढ़ जाएगी, बिजली की कीमत बढ़ जाएगी तो इसका मतलब है हुक्मरान चोर है, और आज बिजली और पेट्रोल दोनों की कीमतें बढ़ रही हैं तो इसका मतलब क्या है कि हुक्मरान चोर है। आज इमरान ख़ान को वही तमाम बातें उनका पीछा कर रही हैं जो वो जब अपोजिशन में थे तो वो कहा करते थे। और ख़ारजा पॉलिसी वाला मामला तो इस कदर नाजुक मामला है कि इससे ज़रा सा भी आप इस तरह समझें कि जैसे ये आपने टाइट रोप पे चलना है।
تنے ہوئے رسے پہ چلنا ہے، اور یہاں پر توازن رکھنا سفارتکاری کے اندر سب سے امپورٹنٹ ہے۔ اور جب آپ توازن لوز کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا گرنا طے ہے، اور گرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے پورے ملک کا جو آپ کا پورا جو ایک نیشنل نیریٹو ہے وہ آپ نہیں گرتے، آپ کے ساتھ نیشنل نیریٹو تباہ و برباد ہو جاتا ہے۔ اور میرے خیال میں تو ایسا ہی ہوا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے جیسے میں نے سے پہلے کہا نا، نہ سوچا نہ سمجھا، بس جو دماغ میں آیا بول دیا، قطع نظر اس کے ایک لمحے کو سوچے بغیر کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے۔ میں تو ابھی تک اس معاملے میں شوق ہوں کہ یہ پرائم منسٹر نے آج کیا کیا اور کیوں کیا۔ دونوں چیزیں میری سمجھ میں نہیں آ رہی۔ اگر کوئی بات سمجھا سکتا ہے تو مجھے سمجھا دے کہ یہ بات کرنے کی وجہ کیا تھی۔ اب یہ کہا جائے کہ سلپ آف ٹنگ ہوگی پرائم منسٹر سے، پرائم منسٹرز کی سلپ آف ٹنگ جو ہے اس کی قیمت قوم کو ادا کرنی پڑتی ہے، اس کی قیمت ہم سب کو ادا کرنی پڑے گی۔ اور حالت یہ ہے کہ ہماری خارجہ پالیسی آلریڈی ہی بہت زیادہ دباؤ کا شکار ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم کچھ کر نہیں پا رہے۔ ایک کام کیا جو UN کے اندر خطاب کیا، اور اس کے علاوہ کوئی اور کام نہیں کیا۔ حتیٰ کہ یہ جو دونوں واقعات ہوئے، آرٹیکل 370 کی منسوخی اور مقبوضہ کشمیر کا لاک ڈاؤن، اس کے اوپر پاکستان اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود OIC کا سربراہ اجلاس نہیں بلا سکا، وزراء خارجہ کا اجلاس نہیں بلا سکا، اور ملا تو کیا صرف ایک پریس ریلیز۔ اور اگر ہماری خارجہ پالیسی کا عالم یہ ہے، اور خاص طور پر مسلم ممالک کے ساتھ ہماری خارجہ پالیسی کا عالم یہ ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ریسٹ آف دی ورلڈ ہمارے بارے میں کیا سوچتی ہوگی، ہمارے بارے میں کیا سمجھتی ہوگی، ہمیں کس حد تک سیریس لیتے ہوں گے۔ وہ یہ کیا سوچتے ہوں گے کہ یہاں پر کس قسم کا نظام چل رہا ہے، یہاں پر کس قسم کی حکومت ہے، یہاں پر کس قسم کے اکابرین ہیں جو حکومتوں کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ یہ والا لاہے عمل اختیار کریں، اس طرح کی اسٹریٹجی اپنائیں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہم تو خود اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیں کہ کس طریقے سے UN کے اندر موجود پاکستان کا اسپیشل انوائے یا پرماننٹ انوائے یہ کہے گا کہ ہم کشمیر کے اوپر اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد چاہتے ہیں، تو وہاں پر بھارتی نمائندہ اٹھ کے یہ نہیں کہے گا کہ آپ کا پرائم منسٹر تو خود آزاد کشمیر میں کھڑے ہو کر تھرڈ آپشن کی بات کر رہا ہے۔ آپ کس منہ سے یہ جو دو طرفہ معاملے کو UN کی قرارداد کے مطابق پلیبسائٹ کی بات کرتے ہیں، حق خود ارادیت کی بات کرتے ہیں، اور تھرڈ آپشن کی بات کر کے کیا حق خود ارادیت کو ختم کرنے کی بات ہم نے نہیں کی؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ ہمیں اب بھی اس بات پر بیٹھ کر سنجیدہ ہو کر، ہم نے چونکہ آج تک کشمیر کے معاملے کو سنجیدگی کے ساتھ اقوام عالم کے سامنے اجاگر کرنے کی کوشش نہیں کی۔ ہم ہمیشہ اپنے داخلی انتشار کا شکار ہیں، اندرونی لڑائیاں، سیاسی عدم استحکام، معاشی عدم استحکام، ہر ایک معاملہ جو یہاں پہ ہوتا رہا ہے اس کی وجہ سے ہم نے کشمیر کے معاملے کو اجاگر نہیں کیا، اور کشمیری خود اپنی لڑائی لڑ رہے ہیں، اپنی جانوں کی قربانیاں دے رہے ہیں، اور ہم اس قربانیوں کا صلہ یہ دے رہے ہیں کہ ہم ان کا ایک جو جائز حق ہے، حق خود ارادیت، جس کے اندر وہ اس بات کا تعین کریں گے کہ وہ بھارت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا پاکستان کے ساتھ، اور ہم آج تک اس طرف اقوام عالم کو اس طرف لے کے نہیں آ سکے کہ ہماری سمت کیا ہے۔ اور اگر ہماری سمت نے اس طریقے سے جلسوں کے سامنے جا کر تھرڈ آپشن، فورتھ آپشن، ففتھ آپشن کی طرف جانا ہے، تو میرا یہ خیال ہے کہ ہمیں کشمیر کو بھول جانا چاہیے، کیونکہ اگر ہم نے اپنی سمت کو درست نہیں کرنی، اگر ہم اپنے کہے ہوئے پر قابو نہیں رکھ سکتے، ہم اپنی زبان پر قابو نہیں رکھ سکتے، ہم سفارتکاری کے اندر شعور سے عاری ہو کر تقریر کریں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اقوام عالم کے سامنے اپنے موقف کو، اپنے نیشنل نیریٹو کو خود بخود اس کو گرا دیں گے۔ اب ہم کس منہ سے کہیں گے کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے؟ ہم کس طرح کہیں گے کہ پاکستان کی معیشت کا دار و مدار کشمیر پر ہے؟ یہ تو ہم نے خود اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی چیزوں کو تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ خدا کا واسطہ ہے کہ ہمارے ارباب اختیار، اور خاص طور پر وہ لوگ جو حکومت سے وابستہ ہیں، وہ پرائم منسٹر کو کم از کم اتنی سوجھ بوجھ دیں کہ جناب آپ نے سیاست کے اندر جو بونگیاں مارنی ہیں، جس حد تک بونگیاں مارنی ہیں وہ ضرور ماریں، لیکن خدا کا واسطہ ہے خارجہ پالیسی کے اوپر اپنی یہ جو حملے ہیں اس کو بند کر دیں، کیونکہ اس کا نقصان
صرف اور صرف پاکستانی عوام کو ہوگا۔ آپ وزیر اعظم ہیں، 2 سال رہے، 4 سال رہے، 5 سال رہے، آخرکار آپ نے چلے جانا ہے، لیکن اس ملک نے قائم رہنا ہے، اور اس کے لیے آپ ایسی کوئی وہ چیز نہ چھوڑ جائیں جو ہمارے لیے ایک بیڈ بیگیج ثابت ہو، اور ہم اس ایسے نیریٹو کا بوجھ صدیوں تک اٹھانا پڑے۔ تو میری ارباب اختیار سے درخواست ہے کہ پرائم منسٹر کو اچھی سی بریفنگ دیں، اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔